علماء انبیاء کے وارث ہوا کرتے ہیں، العلماء ورثۃ الانبیاء، یہ عام طور پر علماء کا مقام و مرتبہ بتانے کے لیے یہ حدیث اس حدیث سے استدلال کیا جاتا ہے، لیکن یہ حدیث العلماء ورثۃ الانبیاء یہ علماء کی فضیلت سے زیادہ علماء کی ذمہ داریوں اور ان کے فرائض کو بتاتی ہے۔ العلماء ورثۃ الانبیاء کا تقاضا اور العلماء ورثۃ الانبیاء کی دلالت یہ ہے کہ علماء کو انبیاء سے وراثت میں علم ملتا ہے، اور سچ ہے کہ انبیاء کی سب سے بڑی وراثت جو علماء کو ملا کرتی ہے وہ علم کی وراثت ہے، لیکن یاد رہنا چاہیے کہ ہر عالم کے حصے میں، ہر عالم کے نصیب میں وارث نبی ہونے کی حیثیت سے صرف علم نہیں، وراثت میں انبیاء کے فرائض آیا کرتے ہیں، وراثت میں انبیاء کے واجبات آیا کرتے ہیں، علماء کی وراثت میں انبیاء کا مشن آیا کرتا ہے، علماء انبیاء کی وراثت میں انبیاء کی آزمائشیں آیا کرتی ہیں، انبیاء کی زندگی کے امتحانات آیا کرتے ہیں، وراثت میں انبیاء کا فقر و فاقہ آیا کرتا ہے، وراثت میں انبیاء کی غربت آیا کرتی ہے، وراثت میں انسانیت کا جو درد انبیاء کے سینوں میں پر ہوتا ہے وہ درد آیا کرتا ہے۔ اس حیثیت سے العلماء ورثۃ الانبیاء یہ ہماری فضیلت سے بڑھ کر ہماری ذمہ داریوں کو یہ حدیث متعین کرتی ہے۔ حضرات، ویسے بھی علماء کی ذمہ داریاں بہت عظیم ہوتی ہیں۔